آج ہمیں مدینہ انجمن جتنے بھی مہمان نے گرامی اور سنگیت جی نارا نام ہے پاکستان موجود اور پاکستان کو غیر موجود خصوصی آمد پیر سید مزمل حسین شاہ صاحب اور پیر صوفی محمد خان چشتی نظامی صاحب ماشاء اللہ اور تھوڑے پنڈ کے علماء حضرات میں چاہتے سنگین پہ انداز بھی پنڈ نہیں ہے تو شہر بنا دیتا ہے اللہ کریم ان سارے بھائیوں کی یہ معافی لے میلاد قبول فرمائے دعا دعا کچھ بیلیاں اللہ مدینے لے جائے جنہ کی اتنے حاضری نہیں دل میں عشق رکھ کے جدو انہ دا وقت آخر ہوئے انہ مدینے والے بھی اتنے زیارت ہو جائے بھائیو تسلی رکھا ہے جے مدینے بھی نہ اپڑی تا اتنے بھی زیارت نہ ہوئی قبر ضرور ہو سی ان شاء اللہ العزیز کریم آقا دے جتنے بھی غلام پکے سچے ہوں گے انہوں نے قبر وچ بھی زیارت ہو سی اور یوم حشر بھی زیارت ہو سی پیر نصیر الدین نصیر فرما دے کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا جڑا دودھ پی کے سکا ہوئے تو اندر وہ چنگی ہوگی جڑا مدینے والے کی زیارت کر کے ستا ہوئے ان کی نیند دیتے کیا کہیں ان کی نیند تو آتی ہے کنومت العروس جی دلہن کی نیند آتی سو جنا دیدار مصطفیٰ کر کے سونا ہے انہوں کی نیند تو نیند کی گہرائی دے کیا کہیں گرامی قدر احباب کتنی گہری نیند ہونی ہے کہ شاعر ہوا ہے سودا سودا کہتا ہے سودا کے جو بانی پہ ہوا شور قیامت خدام ادب بولے کہ ابھی آنکھ لگی تھی خدام ادب بولے کہ ابھی آنکھ لگی تھی اج ہونے کی آنکھ لگی جب چس کی آئی ہوئے وہ کو نہیں پتا لگتا باقی نہ ٹائم لگ گیا جب اوکھے ہو کے ستے ہو گئے ادو آدھے بندے برات مکتی جنہیں دیدار مصطفیٰ کر کے سونا ہے انہوں نے خبر نہیں ہوئی جنا مریدیاں پہ آنا ہے انہوں نے آخنا ہے پتا نہیں کدو قیامت آنا ہے کدو جان چھٹنی جدو حشر آئے گا تو پھر عاشق کہیں گے روز محشر ہے ان کی زیارت کا دن ایسے روز قیامت میں لاکھوں سلام پھر وہ زیارت مصطفیٰ کا دن ہونا ہے سو عزیزو اے جن نے تھی ٹکٹ پائی ہیں میں بھی پائی ایک وجہ تو پائی ہے دس دن قدرتی میری جیب فوٹو کاپی سی میرے نفس نے میرے آ کے کی کرنی ہے پاک یا کہ مجھے سال جائیں گے لیکن طبیعت فتوی والی یہی ہو سکے اتنے سرکار کی بارگاہ غلطی نہ لکھی جائے کہ تو عاشقاں کی لائن اس کیوں نہ لگا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ دیکھ تو سجن تے تاں ہی راضی ہاں وہ تو کسی اور بانڈ نال سدن تے تاں ہی راضی ہاں سدنا بھی ہونا ہے درخواست دین کے نہیں آنی چاہیے درخواست اے سارے عاشقاں دی درخواست ہوں آپ سائن ہونے ضروری نہیں ہونے اتنے کی نکلنی ہوتے تو ہی ہونے
میرے عقیدے وچ اے ساری درخواستاں نے جڑی مدینے شریف والے آفس وچ اساں جمع کرا چھے سبحان اللہ کس نظریے تے مسنیا آونا چاہنے ہیں سبحان اللہ اے جتنے بندے پائیاں نے نئی ٹکٹ ویچ لی ویچن دی نیت نہیں پتہ اس نیت تے بھائی کہ دا کی مطلب ہے کیا سی سرکار سن بولاو اسیں اللہ ساڈی درخواست ہو گئی ہوں اگر اسی نہ بھی جا سکے کوئی وچو ایسا بندہ بھی ہویا اردو تو انشاء اللہ سب جان گے لیکن اگر کوئی ایک ہفتہ وچو رہ بھی گیا تو کیا مطلب دے یہ آخر والا تو ہے نا وہ درخواست والے ہیں جی اسی بھی آئے ہیں سبحان اللہ ہاں جی وہ مائی آخیا نا جب حضرت یوسف پوچھا تو تو اٹی نال خریدنا ہی اس مائی آخیا تو سونے میں خریدن نہیں آئی میں خرید آ رہا ہوں تو نام لکھ رہا ہوں سبحان اللہ بھائی جب سونا رب پوچھے یوسف میرے یوسف دے خریدار کون وہ میں اس کا بھی نہ بول جاتی سبحان اللہ بس میری اکی نیت اور یہ نظریہ کہ سونے پرچیاں پائی بیٹھے ہیں درخواست دیتی بیٹھے منظوری ہو گئی پھر لیٹ گئے جلدی گئے جانا ٹھہر گیا جانا اس کا ہو گیا جڑے بچے نکے نے اور انہوں نے پرچیاں بھی کولی بنی تسی پتر اپنے دل وچ درخواست لے چھڑو سبحان اللہ سکولے دے بچے جاندے ہیں پتا نا ہیڈ ماسٹر دے نام تے درخواست لکھی ہے ہے نا کو انگریزی وچ لکھ دے رہے تھے تو اردو وچ لکھ دے درخواست برائے ضروری کام تسی لکھو درخواست برائے حاضری مدینہ پاک اس درخواست دے لکھن تے بھی اجر دینا ہے سبحان اللہ اے بھائیو بچو بڑی اجر اور بڑی سعادت کی بات ہے اور بڑے کرم نوازی کی بات ہے اس نظریے تے میں بھی پاس کہ چلو درخواست دے گے اگو ون سائیاں پہ بنا لینی ہو دی بس ہے بھائی اسی نوکری ذرا عام بندے کو زیادہ دے رہے ہیں نوکری ساڈی زیادہ ہے جس کی سکیل وڈا ہوتا ہے وہ دی تنخواہ بھی پروموشن بھی ہوتی ہے تنخواہ بھی زیادہ ہوتی ہے ظاہر ہے کیونکہ نوکری ساڈا سکیل تھوڑے نوں تھوڑا جہا اوچا ہے جے تسی سنن والے ہو تسی زیادہ سنان والے تو اس حوالے نال ساڈا پھر جڑا نا وہ سائیاں دی بار گئے ਸਾਡੇ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਪੂੰਜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇਣਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਉਹ ਬਾਹਰ ਫੋਨ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬ ਵਾਸਤੇ ਟਾਈਮ ਹੈ ਲੋਧਾ ਇਹ ਮੁਲਤਾਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਆਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਦਿਨ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਸੱਚੇ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਦਾ اینا سفر میرے کو نہیں اخلاق نہ اس بچے کا وہ کسی بڑی کو نہیں زیر اس نہیں کہا ایسا لو دھوڑا کیا ہو سکے شاہ جی میں بڑے کو بڑی کمتا ہوں گے میرے کو آؤ تو میں تو آنے جہاز کی ٹکٹ دیتا ہوں میں لاؤں بیٹھ جاؤں ملتان لے جاؤں جان دی ٹکٹ بھی جان دی بھی تو سی آؤ میں کہ اس بندے آپ سب چکلی بھی تھی میں کہ لاؤں ملتان دی بھی دیل میں تو میں گڈی آ جا سنا میں تھوڑا جا اوکھی ہونا ہے تو وہ لے سب پر تو جاگ تھا وہ ملتان میں جدے ال موڑ ہو سا کے موڑیا ڈیٹ اور مڑ گئی سنت بھائی اس اعتبار نہ ہوئی سد لیندے نے کوئی نہ کوئی وہ سبب بنا لے ان شاء اللہ مارچ کے شروع کے کو میں پھل گئی دعا کرو اللہ میں پتر میں دورے کو آئس کریم لیا کے میرے اگے رکھی
وہ سکھاندے پہ تھے اندر جیت تقلا کرو اللہ میں کو تک چکے میں کہ مدینہ شریف آیا ہوں اللہ کو لے دیو میں کہ بھئی اتھر تین بھی گیا تو مروزہ کیا ایک چھ موڑا اس کے لیے کھاما گیا جتھے میں گیا اس کے لیے کھانا ہے ایک چھ موڑا کھاما گیا اللہ کو اتھر دے دیتے کتاب لے گی تو ساتھا صرف سباب بڑھنا تو یہ بھی وہ مدینہ شریف جو لحاظ نہیں ہے نا یہ جب اتھ منظوری ہو جائے وہ کوئی نہ کوئی سباب بڑھتا رہا ہے کہ نہ کسی رنگ نال بندہ آدمی وہ دن رہا ہے یہ صرف کر منظوری کی یہ جو نہ بچہ نے اہتمام کیتا ہے اور انتظام کیتا ہے اس محفل پاک دا جڑا بڑے نیالے والے سنگی نے ساڈے تے کچھ بچے بیٹھ بھی نے بڑے نفیس و طبع بندے نے بڑی محبت والے نے اور رسول اللہ کی حال سمجھ کے نبی پاک نے دین دا عالم سمجھ کے بڑی محبت فرما دے اللہ کریم انہاں تے راضی ہوئے اور انہاں تے اللہ سبحانہ کرم فرمائے اور یہ جو بھی کاروبار کرتے ہیں اللہ اس کاروبار چیزوں رزق کے حلال عطا فرمائے اور وسیع عطا فرمائے وہ گھر آباد رہن دے نے جتھے نبی پاک سرکار دے میلاد ہون دے نے عزیزان محترم بھائیو اور عزیزو میلاد شریف کے متعلق علامہ ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ فرما دے یہ جملہ سارے بچے جڑے بیٹھے ہو وہ سن لو کہ جس جگہ تے میلاد ہو گئے سبحان اللہ اکثر بندے کیونکہ شام سے مرادم شم بھی کرنے ہیں نا اکثر بچے ایک شکایت کرتے ہیں کہ ساڈے گھر کی چٹے پے نے ساڈے گھر دی او خون دے چٹے نے پانی دے چٹے پیندے نے جی ساڈے گھر کی آواز ہو گئی ہے سانجی لگدا ہے کہ ساڈے گھر چھت تے چلنا پیا ہے اے علامات عجیب و غریب واقعات کراں گے چون گے تو ایتھے اللہ تعالی دی اور مخلوق دی دنیا اُتے کوئی خون دی ہے تو ساڈے بزرگ کتاباں وچ صوفیاں لکھدے نے کہ جس گھر تو یا جس جگہ تو خبیث چیزاں دا گزر ہوئے اس جگہ دے اُتے ایسے نشانات اور ایسے نشانیاں انہاں دی ضرور ہوندا ہے اور لوگ اب سے پریشان ہو گئے تو علامہ ابن حجر مکی ایک وہ ہستی نے جڑے مکہ شریف دے اندر رسول اللہ دے اللہ تعالیٰ دے گھر دے قریب بیٹھ کے فتویٰ جاری فرما دے مفت یہ مکہ رہ گیا اپنے دور وچ علامہ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علامہ ابن حجر مکی فرما دے کہ جس گھر جس جگہ تے جس گلی حضور دا میلاد ہو جائے اس جگہ رو اللہ پاک پورا سال آفات اور بلیات کو محفوظ فرما دے سبحان اللہ لہذا یہ تھی ان سب لو جی میں اس پورے سال اپنے گھر نو محفوظ کر سکے سبحان اللہ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے ذکر خیر نال جڑے انوار وسد نا اور اس دے تے انوار دی بارش ہوندی ہے اور نور وسد ہے اس دے تے اس دے برکات اور اس دے ناپاک جو اثرات ہوندے وہ بڑے ہی اہم ہوندے سو عزیزہ میں محترم اس اعتبار نال میلاد شریف بڑی برکات کا حامل ہے ہر بندہ جناب ابو بکر صدیق کا بڑا خوبصورت ایک جملہ اور حسین جملہ علامہ ابن حجر نے اپنی کتاب نعمت کبرا کے اندر لکھا ہے کہ جس نے ایک روپیہ حضور کے میلاد پہ خرچ کر دیتا ایک درہم اللہ کریم ایک درہم پہ اگر اس کی مرضی ہوئے تو اس ایک درہم کے بدلے خالق کائنات اس نو جنت الفردوس صدیق اکبر کی سنگت عطا فرمائے سبحانی اور عزیزو اس اعتبار میں اللہ قرآن میں فرماتے کہ ایمان والو جدو تھوڑے تھے اللہ کا فضل ہوئے تو اس کی رحمت ہوئے قل بفضل اللہ و برحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون تو اللہ دے پاک محبوب دے میلاد جڑا خرچ رکھا کرو گے وہ تمام اخراجات تو بہتر ہوئے گا سبحان
میلاد شریف کے عنوان اتے اللہ کا قرآن فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. میرا اللہ فرماتا ہے قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. میرا اللہ فرماتا ہے ایمان والو یہ تمہارے واسطے قرآن کی دلائل پیش کر رہے ہیں کہ میلاد کیوں کرنے ایسا. اللہ فرمانے واما بنعمت ربک فحدث. اللہ فرمانے واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم فأصبحتم بنعمته اخوانا. میلاد شریف کا ذکر اللہ نے قرآن فرمائی اذ اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن. میرے پاک نبی کا میلاد اللہ نے خود قرآن سے بیان کر دیا. ارشاد فرمایا هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. اللہ فرمانے اے دنیا والو میں هو الذی بعث فی الامیین رسولا. اللہ فرمانے کا جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. میرے اللہ فرمانے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. یہ ساری آیات بینات میرے پاک نبی کی آمد کے بارے ہے. میرا نبی وہ نبی ہے جس نے صدقے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی. میرا تیرا نبی وہ نبی ہے جس نے طفیل کشتی نوح پار ہوئی. میرا تیرا نبی وہ ہے جس نے صدقے حضرت ابراہیم کی آگ گلزار ہوئی. میرا نبی وہ ہے میرے علیدہ جنہیں صدقے تیرے تے میرے لکھا میں کروڑا کا گناہ کے باوجود تیری صورت بھی اجے ٹھیک ہے میری صورت بھی اجے ٹھیک ہے. صرف فیصلہ آباد کے گناہ چگنو جنہ فیصلہ آباد کے گناہ کاؤنٹ کرو جن میں ضلع فیصلہ آباد کے گناہ ہوتے یہ نہیں بدوجیا ضلع کوئی نہیں بس اتنے بیٹھا ہے گناہ نہ پڑا کمپیوٹر خراب ہو جائے خود کی میموری فیل ہو جانا ان گناہ ہونے لیکن پچھلیا قوما لمیٹڈ گناہ کر دیا لمیٹڈ ملاوٹ کرنا عذاب آ جانا ساری ہر شہر سے ملاوٹ ہے ساری بغیر ملاوٹ کچھ ہے ہی کوئی گناہ پورے سمے کرتے عذاب آ گیا. اسی ہر شہر سے کبھی بھی کر لینے ہیں تو زیادتی کرنے والی زیادتی کر لیں. میں کس کے شہری مثال دیا وہ جڑے کلمہ کو نہیں نپڑ دے کافر وہ نہ کوئی اسی دودھ لیے نہ نیس لے دا نہیں کیا بھی ہوتا ہے جیسی لے کے مطمئن ہونے ہاں کہ جو اتے لکھے ہیں وہ چوئی مسلمان کو لگی جڑا کلمہ پڑھ دے تو ترائے قرآن تھا تو چار کے لیے دوں گا پیٹ سادہ دل نہیں بہت کیوں ہوں گا وہ پتہ نہیں ہے اس وچ کی کٹیا ہے دے چکے کی ہے دے پا چھڑیا ہے تھا تو قرآن تین کہہ دے دوں گا پا کے کیوں خالص دل مطمئن نہیں ہوں گا کہ وہ کلمہ پڑھنا رہا جائے وہ دودھ بنایا ہے پیکٹ آنا وہ کلمہ کو نہیں پڑھ رہا تو جو ہے باڑی کی دوئی نا تو زبان اللہ اس کو نہیں یقین بھی پی پر یہ جرم سے بھی پڑنا ہے اکثر کر لینا لے رہے ہیں تو زبان اللہ کر رہا دکھ بھی کوئی پڑھنا بس یو آپ ہی وہ کام کر رہے ہیں اور سمجھ آئیے کوئی نہ بھی لیا. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من غش فلیس منا. میرا ملاوٹ کرے میرا اونتی نہیں اسی ہر شہر ملاوٹ کرنے ہر شہر دو نمبری کرنے کلمہ بھی حضور کا پڑھنے منشا کتے انگریز اس تو ہی چھائے نے کہ انہوں نے او اصول اپنائے نے جڑے مدینے آئے ہیں دسے اسی دغا بازی دھوکا اور فراڈ نو اپنا امتیازی نشان تے قومی انتخاب سمجھی بیٹھے ہیں. میں سعودی عرب گیا اسے ایک بندے چاول خریدے وہ نہ اتلی کیسی بیٹھے ایڈیا دے چاول بڑے وہ
ਉਹ ਸਾਰੀ ਮੰਜੀ ਰਲਾ ਕੇ ਉੱਤੇ ਸੁੱਪਰ ਲੈ ਛੱਡ ਦੇ। ਉਹ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕੋਈ? ਹਾਂ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਦੁੱਧ ਚ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਪਰ ਰਲਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਰਲਾ ਕੇ ਰਾਤੀ ਉੱਕੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸਹੀ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਈ ਵਾਲੀ ਉਹ ਦੋ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਜੋਗੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਥੋੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਉਸਦੀ ਥੋੜੀ ਘੱਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲ ਤੇ ਹੱਥ ਪੈ ਦੀਏ। ਮੋਮਿਨ ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਪਵੇ ਉਹ ਗੁਨਾਹ ਫਰਾਡ ਦੋ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੁੜ ਨਾ ਕਰੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਹ ਹੈ ਬੰਦਾ ਹੈ ਮੋਮਿਨ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਈ ਸੀ, ਤੋਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਪੁਲਿਸ ਚ ਬੰਦਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਹਾਜੀ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀ, ਮੁਗਲਪੁਰੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਲਾਹੌਰ। 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਉਮਰ ਪਾਈ ਹੈ, 1981 ਚ ਫੌਤ ਹੋਏ। ਹਾਜੀ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਉਹ SHO ਸਨ ਲਾਹੌਰ। ਅੰਗਰੇਜ਼ ਐਸ ਪੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲਈ। ਸੁਣੋ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਆਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਦਰਖਾਸਤ ਕਿਸੇ ਦਿੱਤੀ ਪਰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲਈ। ਅੰਗਰੇਜ਼ ਪੁੱਛਿਆ, ਬਈ ਬਹੁ ਤੂੰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲਈ? ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ, ਤੁਸੀਂ ਹਰਾਮ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਦਾਸ ਲੈ ਆਓ, ਜਿਸ ਘੋੜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਵਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਮੇਰਾ ਘੋੜਾ ਵੀ ਹਰਾਮ ਖਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਰਿਸ਼ਵਤ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈਂਦਾ। ਤਵੱਜੋ ਹਜ਼ਰਤ ਕੀ ਕੋਈ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਗੁਰ ਦਾ ਮਰਤਬਾ ਤੇ ਮੁਕਾਮ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਰ ਰੱਬਾਨੀ ਮੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਫਪੁਰੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ, ਆਪ ਕੋਲ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਫੈਜ਼ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਆ ਤੇ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਪਰ ਥਾਣੇਦਾਰ ਕੋਲ ਲੱਗਿਆ ਜਾਣਾ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮੁਹਤਰਮ, ਬੰਦਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੂਰਾ ਬੰਦਾ ਖਲੋ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਤੇ, ਤੇ ਬੰਦਾ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਪੂਰਾ ਬੰਦਾ ਬਣ ਜਾ। ਦੇਖਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਲੱਗ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਆਦਤ ਬੜੀ ਬੁਰੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਛੱਡਣ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਰਾਮ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਵੀ ਬੁਰਾ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਹੀ ਮੁੜ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਅੱਡੇ ਟੁੱਟਦਾ ਉਸ ਅੱਡੇ ਤੇ ਲੈ ਜਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰਹਿਤ ਇਸ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਾਲ ਬਾਈ ਬੈਠਾ ਹੋ ਜਾਏ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਇਸ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਦਮੋਹਾਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਹਰ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਜਹਾਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਵੇਂ ਮੋਟਰ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਗਰੀਬ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਪਾਈ ਜਾਣ ਦੇ ਕਵੀ ਇਮਕਾਨ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇ। ਦੁਆ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਕਰਦਾ। ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਰਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮ ਚੱਕਾ, ਮਦੀਨੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਚੁੱਕੀ ਸਨ ਸਾਧਨਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹਿਦਾਇਤ ਆ ਰਿਹਾ। ਸੁਭਾਈਓ ਜੀ, ਹਰਾਮ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਬੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡਣ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦਾ ਮੌਜਜ਼ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਉਸਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ, ਨਾ ਉਸਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੇ, ਨਾ ਉਹਦਾ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਪੈਸਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਦਾ ਉਮਰਾ ਤੇ ਹੱਜ ਕੋਈ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਇਸਦੇ ਹਲਾਲ ਨਸੀਬ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਹਲਾਲ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਲਾਤ ਸ਼ਰੀਫ ਦਵਾਇਆ ਕਰੋ, ਹਲਾਲ ਦੇ ਪੈਸਿਆਂ ਨਾਲ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਨੇ, ਅਤੇ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮਦੀਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਨ ਤਾਵਨੂ ਅਲਲ ਬਿਰ ਵਤਕਵਾ ਵਲਾ ਤਾਵਨੂ ਅਲਲ ਇਸਮ ਵਲ ਉਦਵਾ।
ਨੀਤੀ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਚ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਮੁਆਵਨਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਮੁਆਵਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਰੁਪਇਆ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਕਦਮ ਉਠਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਇੱਕ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਜਰ ਦੇਵੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਇਹ ਤਬੀਅਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਅਪਸੈਟ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਲਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੁੜ ਵੀ ਆ ਗਿਆ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੱਬ ਕੇ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਿਆ ਉਹ ਠੀਕ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਇਹ ਦੁਆ ਹੀ ਕਾਫੀ ਸਦਾਏ ਦਿਲ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਘਰ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਾਸਤੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲਾਰਫੀਨ ਸੁਲਤਾਨ ਬਹੁਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਥੀ ਰਹਾ